29واں اس میں سوال یہ ہے کہ اگر کسی کی قربانی کا جانور کھو جائے یا مر جائے تو کیا دوبارہ اس کو قربانی کا جانور خریدنا لازم ہے یا نہیں ہے؟ تو اس میں جواب یہ ہے کہ اگر کسی کا قربانی کا جانور کھو جائے یا مر جائے تو اس پر قربانی کے لیے نیا جانور خریدنا لازم نہیں ہے، کیونکہ فی نفسی ہی قربانی اس پر لازم نہیں ہے بلکہ مستحب ہے۔ اگر وہ خرید کر دوبارہ جانور خریدتا ہے اور اس کی قربانی دیتا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن اس پر لازم ہے نہیں ہے، اس پر لازم نہیں ہے کہ واپس سے وہ جانور خریدے۔ اگر اس کا جانور کھویا ہوا مل جاتا ہے تو وہ کیا کرے؟ تو اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ اس کی بھی قربانی دے دے، اگر وہ اس کی قربانی نہیں دیتا ہے تو اس پر کوئی حرج نہیں ہے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا من اہدا بدنۃً ثم ضلت او ماتت، جس نے قربانی کے لیے جانور لیا ہو اور وہ جانور ضلت کھو جائے او ماتت یا مر جائے، فانہا ان کانت نظرن ابدلہا، اگر وہ قربانی اس کی جو کرنے والا تھا اس جانور کی وہ نظر کی قربانی تھی، منت اس نے مانی تھی، نظر تھی اس کی کوئی، تو اس کو چاہیے کہ وہ جانور بدل کے پھر اس کی قربانی کرے، اس لیے کہ نظر کا پورا کرنا واجب ہے۔ وَإِن كَانَ تَطَوُّعًا فَإِن شَاءَ أَبْدَلَهَا وَإِن شَاءَ تَرَكَهَا، اگر وہ قربانی اس کی نفل تھی، فرض نہیں تھی، تو اگر چاہے تو وہ اس کو بدل دے اور چاہے تو وہ نہ بدلے، یعنی کسی نے ارادہ کیا میں اللہ کے لیے کچھ قربانی کرنا چاہتا ہوں، اب اگر کھو جائے جانور یا مر جائے، اگر دوبارہ دوسرا جانور خرید کر قربانی کرتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، اور اگر نہیں کرتا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ اس کے اوپر وہ نظر اس کی نہیں ہے، واجب اس پر نہیں ہے۔ اس کو امام مالک نے موطا میں روایت کیا ہے۔ تمیم ابن حویب الازدی کہتے ہیں ضلت اضحیتی قبل ان اذبحہا، کہ میری قربانی کا جانور کھو گیا اس سے پہلے کہ میں اس کو ذبح کروں، قربانی سے پہلے وہ کھو گیا، فسألت ابن عباس، میں نے ابن عباس سے، فسألت ابن عباس، انہوں نے ابن عباس سے اس کو پوچھا، فقال لا يضرك، ابن عباس نے کہا لا يضرك، یعنی اگر تیرا جانور کھو گیا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، کوئی حرج نہیں، کوئی نقصان نہیں، یعنی اگر کسی کا قربانی کا جانور کھو جائے اور وہ قربانی نہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی حرج اس میں نہیں ہے۔ اس کو امام ابن حزم نے اپنی کتاب المحلہ میں ذکر کیا ہے، جلد 6 صفحہ نمبر 10 پر۔